बेटा बता रहा हूँ ना, लिखो ना। बेटा नहीं, मुझे अब्बू को पहले कहो, अब्बू फिर लिखूंगा, कहो अब्बू। हाँ, ये है आपकी, ये है असल में बात। यहाँ तक मैं लाना चाह रहा था, यहाँ तक मैं लाना चाह रहा था, आपको पता, यहाँ तक लाना चाहता था, इससे आगे नहीं। तुम मुझे बेटा कह रहे हो तो कह लो, अगर बेटा कह रहे हो तो अब्बू क्यों नहीं कहते? इस्लामाबाद में बैठ के इसराइल की बात करते हैं, यहाँ जरा बाहर हैं, आपको बताऊं इसराइल फलस्तीन होता क्या है। आप इसराइल के 5 शहरों के नाम बताएं, बताएं मुझे इसराइल के 5 शहरों के नाम, अभी 5 नाम बताएं इसराइल के शहरों के। उसके बाद मैं पूछता हूँ, 5 शहरों के नाम बताओ, फलस्तीन के 5 शहरों के नाम बताओ। बेटा बात सुन ले ध्यान से, अब मैंने ये गलत बताई गई है। अब्बू कहो, अब्बू बोल इसराइल के 5 शहरों के नाम, बड़ा इसराइल इसराइल करता है, नाम बता 5 शहरों के, नाम बता फलस्तीन के 5 शहरों के। कर गूगल, जल्दी कर गूगल। बात सुन ध्यान से, इतने बदतमीज आदमी है यार। आप बात सुनो, गुस्सा आप गुस्सा थूक दीजिए, सुन गालियां मैंने खाई हैं, फिर भी मैं आपसे कह रहा हूँ गुस्सा थूक दीजिए, गालियां मैंने खाई हैं, ठीक है आपसे मैं कह रहा हूँ गुस्सा थूक दें। सुन, आपने आपने कहा ना गाली होती है ना, आपको पता, कोई बात नहीं। तो बेटा क्या स्वाब है यार? बेटा प्यार से कहते होते, कादमी साहब पाकिस्तान में हम, क्या हो गया आपको, बदतमीजी से नहीं कहते। सुन, और कादमी साहब मैं माजरत चाहता हूँ, आपका दिल दुखा, मैं माजरत चाहता हूँ। अभी ये साहिल अदीम के साथ जो कुछ किया है पीटीआई वालों ने, ठीक है, एक अपने लीडर की मोहब्बत में खामखा एक बंदे को धोखे से अपने चैनल के ऊपर बुला के इस तरीके से उसे बेइज्जत करना, और वो जो एंकर है ना जिसने साहिल अदीम के साथ ये कुछ किया है, उसके साथ जो मैंने किया था ना वो भी आप देखें, फिर आपको पता चलेगा जब इन्हें टक्कर के लोग मिलते हैं तो उनके साथ क्या करते हैं। इनके 5 बड़े बड़े जो यूट्यूबर थे ना, एक एक को बुला के, जब इन्होंने मेरे खिलाफ ट्रेंड चलाया था नवंबर 2023 में, एक एक के साथ जो मैंने की थी ना, वो वही कुछ की थी जो शाहजेब खानजादा करता है पॉलिटिकल लीडर्स के साथ, पूरी वर्किंग करके बैठा होता है। इसके साथ भी जो मैंने की थी ना, वो आप वीडियो देख लीजिएगा। और इसने उसको बुला के जिस तरीके से, ठीक है, वो बेचारा कोई उसको डिग्रेड करने के लिए बेटा नहीं बोल रहा था, वो उसका तकिया कलाम है। जो टीचर्स होते हैं ना, उनको आदत पड़ जाती है, इवन उनके हम उम्र भी कोई बंदा सामने बैठा हो ना, वो फिल्म उनकी जुबान से निकलता है, बेटा यूं नहीं यूं है। ये बेटा वो वाला नहीं कह रहा होता जो आप वो पंजाबी में किसी को तंग करने के लिए कहते हैं, पुत्र मैं तनु वेख लेना, ये वो नहीं होता। ये टीचर्स के अंदर आ जाती है। उसमें उसने कहा, उसने बजाय उसकी बात सुनने के ना उसका वो जुमला पकड़ लिया, उसने कहा तो मुझे अब्बू बोल। तो भाई तेरे में फिर उसमें क्या फर्क रह गया? बकौल तेरे, अगर वो तेरी तौहीन कर रहा था तो तूने उससे बड़ी बात की कि मुझे अब्बू बोल। तुझे तो चाहिए था कि देखें मैं भी आपको कह सकता हूं आप मुझे अब्बू बोलें, लेकिन मैं ये काम नहीं करूंगा। फिर तो मैं आपके साथ खड़ा होता कि यार आपने उससे अच्छे अखलाक का मुजाहरा किया, तुमने तो उससे भी बुरे अखलाक पेश किए। तो हमारे एक स्टूडेंट हैं अली इमरान बट, उन्होंने वीडियो बनाई, मैंने उसके नीचे जाके कमेंट्स किए कि बिल्कुल आपने सही एनालिसिस किया है, इस केस में पीटीआई वालों ने ज्यादती की है साहिल अदीम के साथ। बाकी जो साहिल अदीम का मौकिफ है उसमें मुझे भी उनसे इख्तलाफ है, इख्तलाफ राय अपनी जगह, लेकिन जब इस किस्म की आप ज्यादती किसी के साथ करते हैं, फिर मैंने, हालांकि मेरे साथ क्या किया है इसने मेरी लाइफ वल्नरेबल की थी साहिल अदीम ने। इसने कहा जी इसने आयरन डोम को हाफिजा उल्लाह कह दिया, मैं तो बात ही कुछ और कर रहा था, तफन्नुन के तौर पे एक बात कर रहा था। इसने पकड़ के आधा क्लिप लेके तो मेरे ऊपर वीडियो बनाई। मैंने उस चीज का बदला नहीं लिया, मैंने कमेंट्स किए कि नहीं यार वो उसका ज़र्फ था, हमारा ज़र्फ यह है कि किसी के साथ ज्यादती होगी हम कहेंगे कि गलत हो रहा है। ये कोई तरीका नहीं है कि आप इस तरीके से करें। हमें भी इख्तलाफ है साहिल अदीम साहब के इस मौकिफ के साथ कि चूंकि वर्ल्ड वार 2 वो विन कर चुके हैं, जब कोई फातेह कौम किसी जगह के ऊपर कब्जा करती है ना, फिर उसकी मर्जी चलती है। उसके बाद दुनिया को उन्होंने अपने जेरे साया कर लिया है। उसके बाद कोई ऐसी बड़ी जंग नहीं हुई कि मुसलमान जो है वो सुपर पावर बन गया हो। लिहाजा हमारा ये मौकिफ है, अगरचे मोहम्मद अली जिन्ना का उस वक्त मौकिफ पूरे इखलास के साथ था कि इसराइल की रियासत को आपने तस्लीम नहीं करना, बिल्कुल सही मौकिफ था वक्ती तौर पे। लेकिन मोहम्मद अली जिन्ना तो 1948 में फौत हो गए। 1967 में जो फाइनल जंग हुई है, पूरे अरब को शिकस्त दी एक इसराइल ने 6 दिन की जंग में। तो जो हमें पहले मिल भी रहा था कि 45% मुसलमान और 55% यहूदियों के पास, उससे भी हम रह गए। इसलिए पाकिस्तान ने बाद में अपनी पॉलिसी चेंज की है। बानिए पाकिस्तान की पॉलिसी ये नहीं थी 2 स्टेट सोल्यूशन वाली, लेकिन पाकिस्तान की इस वक्त पॉलिसी यही है और मैं इसमें साथ हूं। साहिल अदीम साहब के साथ नहीं हूं, पाकिस्तान की पॉलिसी के साथ हूं।
اور اسی کا اظہار عمران خان صاحب نے کیا, بالکل ٹھیک کیا. لیکن جو پی ٹی اے والے اسے امت مسلمہ کا لیڈر بنا کے جس طریقے سے پیش کرتے ہیں نا, اس حساب سے ساحل ادیم نے صحیح گرفت کی کہ امت مسلمہ کا اگر لیڈر ہے نا تو پھر 2 اسٹیٹ سولوشن پہ نہیں آنا چاہیے, پھر تو اسرائیل کو ماننا ہی نہیں چاہیے. اب پی ٹی اے والوں نے جتنا بڑا قد کاٹ خان صاحب کا کھڑا کر دیا, اس حساب سے ساحل ادیم کی گرفت بالکل درست تھی پی ٹی اے والوں کے اوپر. لیکن ان پرنسپل ہمارے نزدیک پاکستان کا جو فارن پالیسی کا موقف ہے وہ درست ہے کہ بھائی بھاگتے چور کی لنگوٹی سے ہی. اب تو ہم مفتو ہو چکے ہیں, ہم تو اس پہ خوش ہیں کہ اسرائیل فلسطین کو ایک علیحدہ سے ریاست دے, ٹھیک ہے, دونوں وہاں پہ رہے. ویسے تو ہمارا حق تھا, ان کو زبردستی ورلڈ وار 2 میں جو قتل عام کیا ہٹلر نے, اس کی کمپنسیشن کے لیے پورے یورپ سے, پوری دنیا سے اٹھا کے یہودی پکڑ کے انہوں نے زبردستی بات کی بیت المقدس میں کہ چلو ان کے غموں کا مداوع ہو جائے, جو ہالوکاسٹ میں ان کے ساتھ قتل عام ہوا تھا, ہٹلر نے ظلم کیا تھا, چلو اب ان کی کمپنسیشن کریں. سلسلہ تو جنگ عظیم 1 سے ہی شروع ہو گیا, 1918 میں بالفور ڈکلیریشن ہوئی تھی. 2 اسٹیٹ سولوشن کے علاوہ ہمارے پاس کیا ہے؟ ہم زبردستی جنگ سے تو ان سے نہیں جیت سکتے, نہ ہماری اس وقت یہ حالت ہے, نہ غوث پاک زندہ ہے, ورنہ وہ نگاہ مار کے کر دیتے. اس زمانے تھے گئے اور سارے بابے میں مار چھڑے رہے. وہ صحیح کہا تھا وہ ڈاکٹر احمد نصیر نے کہ جب سے انجینئر صاحب آئے ہیں بزرگوں نے اڑنا چھوڑ دیا ہے, بزرگوں نے درختوں کو سونا بنانا چھوڑ دیا ہے, ہاں جی, پانی پہ چلنا چھوڑ دیا ہے. پہلے بھی کوئی انسان چل دیتے, میرے بات ویسے ہی ڈر گئے جائے. تو 2 اسٹیٹ سولوشن جو ہے وہ مجبوراً پھر ظاہر دنیا اب UN کی قراردادوں میں بندھی ہوئی ہے, سیدھی سی بات ہے. اگر ہم یہاں سے پیچھے ہٹتے ہیں تو پھر ہمیں کشمیر والے اسٹیٹس سے بھی پیچھے ہٹنا پڑے گا UN کی قراردادوں کے تحت, تو ایک موقف رکھنا پڑے گا. ہم مفتو ہو چکے ہیں. اب ہم پرانے خواب دیکھیں, ان گیون سرکمسٹانسز میں ایسا نہیں ہو سکتا. ہمیں اپنی سپیس کو حاصل کرنی ہے, الٹیمیٹ گول ضرور رکھیں, لیکن فی الوقت تو کوئی ریلیف پہنچائے نا, اور پھر معاملات کو لے کے چلیں. یہ تو اسی طریقے سے کہ 800 سال تک اسپین پہ حکومت رہی ہے, کس کی؟ مسلمانوں کی. اب ہم اسے کہیں کہ اسپین ہمارے والے کرو, یہ ہمارے پاس تھا. وہ کہیں گے جب تم آئے تھے اس سے پہلے تمہارے پاس تھا, اس سے پہلے تو کرسچنز تھے نا. پھر 800 سال مسلمان رہے, پھر دوبارہ سے کرسچنز کی حکومت آئی. اب تو خیر بالکل وہ اب لبرل قسم کی, اب آپ کہہ لیں ایتھیسٹ ٹائپ ہی لوگ ہیں. لیکن بہرحال وہاں کی ساری فروٹ سبزی کی منڈیاں پاکستانی دیکھ رہے ہیں. سلام ہے جناب گورے کو, پاکستانی وہاں گئے ہیں اور یہ سارا کاروبار چلا رہے ہیں. انہوں نے اجازت دی ہوئی ہے. نہ ہمارے انہوں نے دین کو دیکھا کہ یہ ڈیفرنٹ ہے ہم سے, نہ نیشنلٹی کو دیکھا. مسلمان وہاں کما رہے ہیں. ہمارے جیلم سے کئی لوگ اسپین میں بیٹھے ہوئے اور یہاں پہ ریمیٹنس بھیج رہے ہیں. تو اتنا حوصلہ ان کے اندر ہے. امریکہ میں تو بہت زیادہ ریمیٹنس آ رہے ہیں, نان مسلم ملکوں کے اندر بھی انہوں نے اپرچونٹیز ہمیں دی ہوئی ہیں. تو اس حوالے سے جو موقف ہے, عمران خان صاحب نے جو کچھ بیان کیا, یا شہباز شریف صاحب نے, یا ہمارے کوئی بھی پرائم منسٹر 2 اسٹیٹ سولوشن کی, ہمارے آرمی چیف کوئی بھی ہو وہ بات کرتے ہیں, وہ بالکل درست بات ہے. ابھی گیون سرکمسٹانسز میں یہی ہو سکتا ہے. لیکن ساحل ادیم صاحب کے اخلاص میں کوئی شک نہیں ہے. وہ اپنے اس موقف پہ کہ 2 اسٹیٹ سولوشن نہیں, وہ سارا علاقائی مسلمانوں کا ہے. حضرت عمر نے ایک ٹریٹی کے تحت اس جگہ کو اپنے قبضے میں لیا تھا کرسچن سے, اور جو ٹریٹی تھی اسی کو ہمیں فالو کرنا چاہیے. کاش ایسا ہو سکتا, لیکن اب ورلڈ پالیٹکس بدل چکی ہے. ہم مفتو ہو چکے ہیں, وہ فاتح ہیں. تو ان گیون سرکمسٹانسز کے اندر پھر شرعی احکام کے پوائنٹ آف ویو سے ایک ٹالرنس والا معاملہ آ جاتا ہے. نبی الاسلام نے بھی کئی چیزیں, اب صلح حدیبیہ جو ہوئی ہے, حضرت عمر جیسا بندہ بھی کہہ رہے ہیں یا رسول اللہ اگر ہم سچے ہیں تو پھر ہم دب کے صلح کیوں کر رہے ہیں؟ بخاری مسلم میں آتا ہے. پھر حضرت ابوبکر کے پاس وہ گئے, پھر انہوں نے ان کو ڈانٹا کہ اللہ کے رسول ہیں. بظاہر وہ شرائط مسلمانوں کے خلاف تھی, لیکن ایکسپٹ کرنی پڑی گیون سرکمسٹانسز میں. بعض اوقات ایسا ہو جاتا ہے. لیکن اس کے بعد ایک بندے کے ساتھ یہ کرنا کہ آپ اسے دھوکے سے اپنے چینل کے اوپر بلائیں, اور آپ نے پورا پلان بنایا ہوا ہے کہ اس کو اب ہم نے بےعزت کرنا ہے کیونکہ اس نے ہمارے پولیٹیکل لیڈر کو, جس کو ہم نے مذہبی لیڈر بنایا ہوا ہے, پولیٹیکل لیڈر بناؤ, واللہ مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے, مذہبی لیڈر نہ بناؤ خدا کے لیے. ان لوگوں کا مذہب کے ساتھ کیا لینا دینا یار, مسلمان ہے بس اتنا ہی کافی ہے. باقی نہ ان کا ماضی کا کردار تمام لیڈرز کا, نہ حال کا مستقبل ہمیں نہیں پتا. کوئی پیشوائی والا نہیں ہے, سیدھی سی بات ہے.
बात बात पे झूठ बोलना, धोखा देना, यू टर्न लेना, बातों को बदलना, हुकूमत में होना तो सेम पेज, बाहर निकलना तो आइन के लिए जिहाद करना, हुकूमत में होना तो गोद में बैठना, बाहर निकलना तो वोट को इज्जत दो, फिर बूट भी पॉलिश करो, उसी आर्मी चीफ को एक्सटेंशन भी दो, फिर वोट को इज्जत दो। तमाशा लगाया हुआ है। इनकी हकीकत हम पे खुल चुकी है। हां, पॉलिटिकल लीडर्स आप मोहब्बत करें, आपने जिसको वोट देना है वो दे, वो आपका राइट है। मजहबी पेशवा ना इन्हें माने, बस हमारा इख्तलाफ ये है। वंस आप मजहबी पेशवा बना के पेश करेंगे नवाज शरीफ को, जरदारी को, इमरान खान को, फिर हम कहेंगे खुदा के लिए अपनी दुनिया तो तुमने बर्बाद की हुई है, पाकिस्तान में जो अवाम की हालत है, आखिरत तो कम से कम बचा लो, मर के तो चैन आ जाएगा ना। हाँ, इन लीडरों के पीछे अपनी आखिरत ना बर्बाद करो। लेकिन ये क्या करते हैं कि एक बंदा जो प्योरली दीन के जज्बे में बात कर रहा है, आप इल्मी इख्तिलाफ उससे कर सकते हैं, उसे पकड़ के कि उसने एक बात की और वो भी 30 सेकंड का उसका क्लिप काटा इन्होंने, उस क्लिप के फौरन बाद उन्होंने कहा था मुझे भी दिल से इमरान खान पसंद है, साहिल अदीम ने, वो हिस्सा नहीं उन्होंने बीच में डाला, पकड़ के वायरल कर दिया। वायरल किया तो आप देखें ट्रेंड चलाने शुरू कर दिए, और फिर जब इस तरीके से उसे धोखा दे के चैनल पे बुलाया तो उसके साथ जो सलूक किया, वो बाद में कहता रहा जी मैं माजरत करता हूं काज़मी साहब, आप सुन लें, लेकिन नहीं, वो तो ज़ाहिर पूरा तय करके बैठा हुआ था। फिर उसे कह रहे जी तुम जो है वो इसराइल के 5 शहरों के नाम बताओ, तुम जो है वो फलस्तीन के 5 शहरों के नाम बताओ। अल्लाह के बंदो, ये इसी तरीके से जैसे खादम रिजवी कहता जी मैं जड़ा वो जजा को दुआए कनूत सुननी है, हालांकि इनसे हम दुआए कनूत सुने, इनको भी नहीं आती। ये जो दुआए कनूत पढ़ते हैं कनूत नाज़िला की है, जो दुआए कनूत असल है जामिया तिरमिज़ी में अल्लाहुम्मा हदीनी फी मन हदैत, वो इन्होंने नहीं आती जब तक कि याद ना की हुई हो। इस तरह होता है यार कि शहरों के नाम बताओ, भाई इशू को डिस्कस करो, ये कोई तरीका नहीं होता। इशू को डिस्कस करो और फिर उससे तरीके से गुफ्तगू करो। लेकिन अगर आप बैठे हुए हैं इसके लिए मैं बुला के किसी को बेइज्जत करूंगा, उसका मजाक उड़ाऊंगा और फिर मैं जो है वाह वाह करूंगा, फिर बाकी लोग भी उस पर वीलॉग बनाएंगे, देखा जी साढ़े लीडर के खिलाफ बोले असी ऐ करता है, कर देता, वो कर देता। एक एक करके मैं आपको बता रहा हूं, एटलीस्ट जो यंग जनरेशन मजहब के साथ जुड़ी हुई है ना, एक एक करके इन यूट्यूबर्स की वजह से और पीटीए के जो फ्रंट मैन साफी बने हुए हैं सो कॉल्ड, इनकी हरकतों की वजह से एक एक करके लोग इमरान खान से मुतनफर होते जा रहे हैं। जाहिर है मजहबी बंदे ने तो पहले दीन को देखना है, सीधी सी बात है, उसके लिए बाकी चीजें बाद में है। जब आप दीन के साथ इस तरह करेंगे तो ये कोई आप खिदमत नहीं कर रहे, आप अपने लीडर की मुश्किलात में इजाफा कर रहे हैं, सीधी सी बात है। और दिन ब दिन वो जो मैंने आपको शुरू में ही बताया था कि नहीं इनको जेल से निकलने देंगे, एक केस फारिग होता है दूसरे में डाल देते हैं, उधर से फारिग होता है। और अब वो मौलवी जो बगल में बिठाए हुए थे खान साहब ने, ताहिर अशरफी, किधर है? इद्दत केस में बोला है? मैं बोला हूं। और ना वो मौलाना साहब बोले हैं जो रो रो के दुआएं करवाते थे बनी गाला में। अब चूंकि वो मेरे लिए भी एक काबिल एहतराम है, मैं नाम उनका इसलिए नहीं ले रहा। कौन आता है सामने भाई? मैं बोला हूं, दिलेरी के साथ बोला हूं कि यार गलत हो रहा है, इस तरीके से नहीं, ऐसा होना चाहिए। लेकिन अगर आप ये कहेंगे कि हम मजहब को पसे पुश डालें और पॉलिटिकल लीडर्स की मोहब्बत में इस लेवल के ऊपर चले जाएं कि दीन का अपना जनाजा निकाल दें, और दीन के हवाले से जो लोग गलत एक्टिविटी कर रहे हैं, अल्लाह के बंदो, पीटीआई, नून लीग, पीपल्स पार्टी तो शाही कोई नहीं है, हम तो टीएलपी, टीटीपी, जो मजहब की बुनियाद के ऊपर दहशतगर्दी फैलाए हुए हैं मुल्क के अंदर, हम उनको कुछ नहीं समझते, उन पे हम क्रिटिसिज्म करते हैं। ये तो बेचारे सारे बर्गर फैमिली वाले लोग हैं। वह पीटीआई या नून लीग या पीपल्स पार्टी ने मेरे ऊपर कोई कतराना हमला तो नहीं करवा देना अगर मैं उनके लीडर से इख्तिलाफ करता हूं। ज्यादा गाली गलौज करेंगे, ये तो छोड़ते नहीं, 5 दफा तो मेरे पे अटेम्प्ट करवा चुके हैं, तो मैं उनको आज भी आड़े हाथों लेता हूं। तो ये किसी जोम में ना रहे कि हम इन्हें माफ कर देंगे। ये कोई तरीका नहीं है कि आप मजहब को पसे पुश डालते हुए अपने पॉलिटिकल लीडर्स की मोहब्बत में इस लेवल के ऊपर आगे जाएं कि जो लोग दीन की कोई आवाज उठाए हुए हैं आप उनको इस तरीके से बुला के बेइज्जत करें और उन्हें कहें कि ये मौलवी बिक गया, ये लिखा है जी बिक गया जी। इस्टेब्लिशमेंट ने एक नया बंदा लॉन्च कर दिया है साहिल अदीम की शक्ल में,
جو سائل ادیم کو سنتا ہے اسے پتا ہے کہ اسے اسٹیبلشمنٹ سے کتنی محبت ہے. اب جن کو ابھی تازہ اسٹیبلشمنٹ سے اینٹی ہونے کا خمار چڑھا ہوا ہے تو وہ سمجھتے ہیں کہ ہم سے بڑا کوئی اینٹی اسٹیبلشمنٹ نہیں ہے. حالانکہ یہ سیم پیج والے وہ لوگ ہیں جنہوں نے کیا کچھ نہیں اپنے دور حکومت میں کیا. ابھی دیکھیں وہ مرزا شہزاد اکبر صاحب نے انٹرویو دیا ہے ہمارے دوست وڑائچ صاحب کو. انہوں نے کہا یہ احسن اقبال، خاقان عباسی، مفتاح اسماعیل پہ جعلی کیس بنائے گئے تھے. اب مانا ہے وہ جو رائٹ ہینڈ تھا خان صاحب کا، اس وقت ہم کہہ رہے تھے زیادتی کر رہے ہو، اب مان گئے وہ. اور باقی کوئی تھوڑی بہت کوئی پردہ رہ گیا تھا. فواد چودھری صاحب ساڈے جیل دی سرکار، انہوں نے وائس آف امریکہ نو انٹرویو دیتا ہے، وہ دیکھ لو. یہ میں باتیں اس لیے کر رہا ہوں، مجھے کوئی پالیٹکس سے غرض نہیں ہوتا ہے. مجھے خطرہ یہ لگا ہوا ہے کہ ہمارے اسٹوڈنٹس میجورٹی ہیں ینگ جنریشن، اور وہ پالیٹکس میں پی ٹی آئی میں. ادھر بھی میرا خیال اکثریت، چلو ایمانداری نال دسو کیڑا کیڑا پی ٹی آئی دا سپورٹر ہے. اوے پی ٹی آئی والے یوٹیوبر دا ویکھ لو، تواڈے لیڈر دی محبت انجینئر صاحب دے کوئی اسٹوڈنٹ اے نہیں ہے کہ اکیڈمی چھڈ جان گے. ہاں، ان کے لیے پہلی چیز دین ہے، پولیٹیکل لیڈر بعد میں. ہاں بالکل ایسا ہی ہے نا جی. ہاں ووٹ جنہوں مرضی پاؤ یار، اس طرح نہیں، لیکن دین پہلے، اللہ کے نبی پہلے، قرآن پہلے. باقی آپ کے پولیٹیکل اختلاف آپ رکھ سکتے ہیں. صحابہ میں پولیٹیکل اختلاف تھا آپس میں، ٹھیک ہے، ہو سکتا ہے. سعد ابن عبادہ نے حضرت ابو بکر اور عمر کی بیعت نہیں کی، کتنی بڑی بات ہے. ہم اس کی زبان کھینچ لیں جو سعد ابن عبادہ کے بارے میں کوئی گستاخانہ جملہ بولے. کیوں؟ ان کا احسان رسول اللہ کے اوپر ہے. 155 صحابہ جو اصحاب صفا حضور کے شاگرد تھے، حضور تو ان کا خرچہ نہیں اٹھا سکتے تھے. 155 حضور کے شاگردوں کا خرچہ ایک بندہ اٹھاتا تھا، سعد ابن عبادہ، خزرج کا سردار. نہیں بیعت کی ابو بکر کی، عمر کی بھی نہیں کی، تو کیا ان کے اسلام کے اوپر اثرات ختم ہو گئے؟ حضرت ابو بکر کیا مقام اپنی جگہ، لیکن اتنے بڑے بڑے صحابہ، ابو درداء، ابو ہریرہ، یہ وہ لوگ ہیں جو حضرت سعد ابن عبادہ کے کھانے کے اوپر پلے ہوئے ہیں. تو ان کی اسلام کے لیے خدمات کو ہم زیرو سے ملٹیپلائی کر دیں گے؟ نہیں. پولیٹیکل اختلاف ہو سکتا ہے. دین کے لیے نبی علیہ السلام کے ساتھ سارے مخلص تھے، ٹھیک ہے، کہیں پہ کسی کو غلطی لگی وہ اپنی جگہ، دین کے ساتھ پکے مخلص لوگ تھے. ہاں جنہوں نے کوئی ہینگی پینگی کی بھی ہے وہ رپورٹ ہوگی، ان کا معاملہ اللہ کے سپرد. ہم خلفائے راشدین کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، لیکن اس کی بنیاد کے اوپر جو واقعی اسلام کے پکے مجاہد رہے ہیں ان کے بارے میں ہم کبھی بھی اس طرح کسی کو اجازت نہیں دیں گے کہ وہ کرے. تو دین پہلے نمبر پہ ہے اور باقی ساری چیزیں بعد میں، دین کی نسبت سے. اس لیے میں نے، حالانکہ میں تو اسے اسپیشل ٹاپک بھی بنا سکتا تھا، یہ جو ایکٹیویٹی ہوئی سائل عظیم والی، لیکن میں نے اس ارادہ نہیں تھا. ابھی بائی چانس چونکہ وہ پرچی سے میں چلتے چلتے اس طرف چلا گیا، ادروائز میں نے اس کو ایڈریس بھی نہیں کرنا تھا. لیکن میں اب چونکہ اس وقت ایک چیز میرے دماغ میں آئی ہوئی تھی تو میں نے اس کو فی البدی بیان کر دیا کہ خدا کے لیے یار یہ والا کام نہ کریں. تو میری مجبوری اس لیے ہوتی ہے کہ ہمارے اسٹوڈنٹس زیادہ تر ٹین ایجرز ہیں، اور ینگ جنریشن ظاہر ہے خان صاحب سے ایک محبت رکھتی ہے. وہ ظاہر ہے انہوں نے جو پالیٹکس دیکھی ہے اس میں ان کو خان صاحب ہی نظر آتے ہیں. اگر وہ 40 سال سے اوپر ہوتے تو انہیں پتا چلتا ہے یہ جو تماشے آج لگے ہوئے ہیں یہ سارے تماشے بے نظیر نواز شریف کے اس زمانے میں بھی تھے. ہر زمانے میں اسٹیبلشمنٹ کی ایک بی ٹیم ہوتی ہے اور پھر جب ان کو نکالا جاتا ہے پھر وہ نظریاتی ہو جاتے ہیں. ہمیں تو اس وقت بھی پتا ہے کیا کچھ تھا، لیکن ان بچوں کو نہیں پتا. تو کم از کم انہیں ہم سمجھا نہیں سکتے اس حوالے سے، تو کم از کم یہ تو ان کو بتائیں کہ یار اپنا مذہبی پیشوا نہ بناؤ ان کو. پولیٹیکل لیڈرز ہیں، رکھو محبت رکھو، بالکل سچائی کے لیے کھڑے ہو، اور جس کو سپورٹ کرنا ہے آپ ضرور کریں، لیکن اس کاسٹ کے اوپر نہیں کہ اپنے مذہب کا آپ نقصان کریں. اب کسی پی ٹی آئی کے سپورٹر کا جو دینی تھا یہ کام نہیں بنتا تھا کہ وہ سائل عظیم کے اس ایکٹیویٹی جو کی اس کے ساتھ ایک یوٹیوبر نے اس میں وہ کوئی گالی گلوچ کرتا یا اس کا مذاق اڑاتا. یہ بالکل زیادتی والی بات ہے. ایون میرا بھی کوئی اسٹوڈنٹ آ رہا کہ جی اے ہوں داڑ تھلے آ گیا سائل عظیم تے ہوں اسی 4 گالا کڑی اپنے استاد دا بدلا. نہ میں ایسے اسٹوڈنٹ سے دنیا اور آخرت میں بھی اعلان برات کروں گا جو مجھے بنیاد بنائیں گے کسی کے ساتھ محبت یا دشمنی کرنے کی. بالکل ہم تو خود بھائی اپنی آخرت کی فکر میں ہیں. ہمارے لیے دوستی اور دشمنی کا معیار اللہ اور اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات ہے، بالکل کلیئر کٹ. اور یہ میں کوئی جذباتی جملے نہیں بول رہا ہوتا، یہ میرا اپنا ایمان ہے. میں ایک لمحے کے لیے بھی تصور کروں
اس حوالے سے کہ میں اپنی ذات کو آگے لے آؤں اور دین کو پس پش ڈال دوں تو میں تو خود اپنے آپ کو جہنمی تصور کروں گا. ظاہر ہے میں آپ کی آخرت کی فکر میں بعد میں ہوں, پہلے اپنی آخرت کی فکر میں ہوں, لیکن آپ کو بتانا یہ ضروری ہے کہ کبھی بھی کسی کی دشمنی میں وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا اعْدِلُوا هُوَ أَقْرَبُ لِلتَّقْوَىٰ. دیکھنا کسی قوم کی دشمنی تمہیں اس چیز پہ نہ ابھارے کہ تم انصاف کا راستہ چھوڑ دو. انصاف پر قائم رہو, یہی تقوی کے قریب ہے. یہ صحابہ کرام کو کہا گیا تھا کہ مشرکین عرب نے تمہارے پہ اتنے ظلم کیے ہیں, دیکھنا اب ان کی دشمنی تمہیں اس پہ نہ ابھارے کہ تمہیں جب کبھی موقع ملے تو تم خام خواہ ان کے ساتھ کوئی دشمنی نبھانے والا معاملہ کرو. اور جائز بھی نہیں نبھائی یار. اللہ کے نبی نے فتح مکہ پہ کہا لا تثریب علیکم اليوم, آج کے دن تم پر کوئی گرفت نہیں. یہ وہی آیت مبارکہ تھی جو حضرت یوسف علیہ السلام کے الفاظ اللہ نے نقل کیے ہیں سورہ یوسف میں. اپنے بھائیوں سے کہا کوئی گرفت نہیں. ان بھائیوں نے جنہوں نے 40 سال کی جدائی دے دی, لیکن ان کا یار معاف کیا. نبی علیہ السلام نے بھی اپنے ان بھائیوں کو یعنی قریش مکہ کو معاف کیا جن کی وجہ سے حضور کو مکہ چھوڑنا پڑا. آج کے دن کوئی گرفت نہیں. ابو سفیان کو معاف کر دیا, اس کی بیوی کو معاف کر دیا. کتنا ہو سکتا ہے. ابھی میں ایک غیر مسلم کی سٹوری سن رہا تھا, وہ کہتا ہے میں نے نبی اسلام کی سیرت میں جو یہ واقعہ پڑھا نا کہ حضور نے ابو سفیان اور ہند کو بھی معاف کر دیا, جو حضور غم بھلا ہی نہیں سک رہے تھے حمزہ کے قتل کا, تو میں مان گیا کہ یار یہ ایک پیغمبر کا ہی ظرف ہو سکتا ہے, اتنی طاقت ملے اور وہ معاف کر دے. یہ حقیقت بات ہے, بہت بڑا ظرف ہے. یہ کہنا آسان ہے, اس پہ عمل کرنا بڑا مشکل ہے. یہ اللہ کی غیبی تائید تھی رسول اللہ کے ساتھ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ آپ نے سب کو اینڈ میں معاف کر دیا. اچھا, اس کا ایک جو بڑا حیران کن پہلو ہے جس کی طرف آپ کی توجہ نہیں جاتی, میں دلاؤں. قرآن 2/3 مکی ہے, 2/3 قرآن مکی ہے, 1/3 مدنی ہے. یعنی آدھے سے زیادہ قرآن ہے مکی, اور وہ سارا قرآن ایک دھمکی کے اوپر مشتمل ہے. باقی عقائد نظریات تو اپنی جگہ وہ موجود ہیں کہ اس نبی پہ ایمان نہیں لاؤ گے نا تو جس طرح اگلی قومیں ہلاک ہوگی تم بھی ہلاک کر دیے جاؤ گے. اور جب اس ہلاکت کی ایگزیکیوشن کا وقت آیا, فتح مکہ, سب کو معاف کر دیا. اللہ نے یہ بھی پرواہ نہیں کی کہ میں 2/3 قرآن نازل کر چکا ہوں دھمکیوں کے اوپر, تو اب مجھے چاہیے کہ جو کچھ میں نے اگلی قوموں کے ساتھ کیا تھا رسول اللہ کے مخالفین کے ساتھ بھی کروں. نہیں, قرآن اپنی جگہ موجود رہا, معافی. کتنی حیران کن بات ہے. ہونا تو چاہیے تھا کہ جس طرح قوم نوح کے اوپر طوفان آیا تھا نا, فتح مکہ کے دن ایسا طوفان آتا کہ سارے رگڑے جاتے, معافی کرتے. یہ بھی نہیں پرواہ کی کہ 2/3 قرآن تھا دھمکیوں پہ مشتمل, اپنی جگہ. اللہ کی صفت رحمت غالب آئی, اور پھر رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وجود کی برکت سے سب کے لیے عام معافی کا اعلان ہو گیا. تو یہ روش اختیار کرنی چاہیے. اللہ تعالی ہمیں حق پہ چلنے کی توفیق دے, آمین.